देख रहे हैं अवाम के उठाए गए सवालात, हालत हाजरा पर तबसरों, तज्जियों, खबरों पर मुहित प्रोग्राम न्यूज लाइन रिदा सैफी के साथ। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम न्यूज़ लाइन के साथ मैं हूं मुनीबा गुल बाजवा। आज हम जिक्र करेंगे, प्रोग्राम में एक रिपोर्ट सामने आई है सेंटर फॉर रिसर्च एंड सिक्योरिटी स्टडीज़ की। उसका हवाला देते हुए मैं बात करनी चाहूँगी कि उस रिपोर्ट में जो तफसीलात हैं वो कुछ शेयर करती हूँ मैं आपसे, और फिर मैं गेस्ट का तारुफ भी आपसे करवाऊँगी। रिपोर्ट के मुताबिक 2024 की दूसरी सहमाही के दौरान पाकिस्तान में दहशत गर्दी के 240 वाक़यात और ऑपरेशंस में अब तक शहरियों और सिक्योरिटी एहलकारों समेत 380 अफराद हलाक, जबकि 220 जो हैं वो ज़ख्मी हुए हैं। ये रिपोर्ट इस वक्त सामने आई है जब हुकूमत पाकिस्तान ने दहशत गर्दों के ख़िलाफ़ जो है एक ऑपरेशन यानी अज़्म इस्तेहकाम शुरू करने का ऐलान किया था। रिपोर्ट के मुताबिक ऑपरेशन के हवाले से तमाम सियासी जमातों के रद्द अमल के बाद हुकूमत ने अपने मौक़िफ़ से पीछे हट गई। पाकिस्तान में हालिया दिनों में ऑपरेशन के हवाले से जो फैसले किए गए, इन फैसलों में मुमकिन स्ट्रेटेजिक नताइज पर गौर नहीं किया गया। एक रीज़न ये बताया जा रहा है। और खैबर KP की बात की जाए और बलूचिस्तान की बात की जाए तो ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम के ख़िलाफ़ शदीद रद्द अमल जो है वो सामने आया है, जिसकी वजह से हुकूमतें वजाहत देने पर मजबूर हो गई हैं। हर ऑपरेशन के बाद कहा जाता है जी कि दहशत गर्दों की कमर तोड़ दी गई है, लेकिन फिर कुछ अरसे बाद हमें दहशत गर्दी सर उठाती हुई नज़र आती है। दूसरा रीज़न जो इस रिपोर्ट के अंदर डिस्कस किया गया है वो ये है कि पाकिस्तानी माशरे में मौजूद जो इंतहा पसंदी की वजह है, उसकी वजह से भी मुश्किलात बढ़ रही हैं और हजूम की तरफ से तशद्दुद के वाक़यात भी बढ़ रहे हैं। ख़तरात के मुकम्मल निशानदही तक दहशत गर्दी के ख़िलाफ़ कोई भी मुहिम कामयाब नहीं हो सकती। लेकिन यहाँ इस रिपोर्ट में एक बात और भी कोट की गई है, और वो ये है कि वज़ीर दिफ़ा ख्वाजा आसिफ जो हैं, उन्होंने कहा था कि माजी में होने वाले फ़ौजी ऑपरेशन नाकाम नहीं हुए बल्कि तमाम के तमाम कामयाब ऑपरेशन रहे हैं। ऑपरेशन के बाद जो सियासी हुकूमतों के जो किरदार हैं वो अदा ना करने की वजह से दहशत गर्दों ने दोबारा सर उठा लिया है। तो बेसिकली ये रिपोर्ट का एक खुलासा था, मैं चाह रही थी कि आपसे शेयर करूं। और आज हम बात करेंगे इसी जो हालिया दहशत गर्दी की लहर चल रही है पाकिस्तान में, उस पर मैं अपने गेस्ट पैनल का तारुफ करवाऊंगी। स्टूडियो में मेरे साथ मौजूद हैं आगा मसूद साहब, सीनियर सहाफ़ी हैं, तज़कियाकार हैं, उन्हें प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। इसके अलावा मुझे टेलीफोन लाइन पे ज्वाइन किया है मंसूर आज़म काजी ने, एंकर पर्सन है, तज़कियाकार हैं। ब्रिगेडियर रिटायर महमूद शाह जो दिफाई तज़कियाकार हैं, उन्होंने भी हमें ज्वाइन किया है। आप दोनों मेहमानों को भी हम प्रोग्राम में खुशामदीद करते हैं। सबसे पहले मैं आगा साहब की जानिब जाऊंगी और बात करूंगी। आगा साहब, आपने रिसेंटली एक आर्टिकल मैंने आपका पढ़ा जो कि आपने दहशत गर्दी के हवाले से लिखा था, और आपने उसमें एक बड़ा इम्पॉर्टेंट पॉइंट रेज़ किया जो कि मुझे ना तो इस रिपोर्ट में मिला ना दूसरे मुख्तलिफ आर्टिकल्स में मिला, कि जो बलूचिस्तान में दहशत गर्दी हो रही है वो दूसरा मरहला CPEC का मुकम्मल ना हो, इस वजह से शायद ज़्यादा हो रही है। देखिए, सबसे पहले तो आई एम वेरी ग्रेटफुल कि आपने मुझे बुलाया और मेरे कॉलम का हवाला दिया। इस दहशत गर्दी के सिलसिले में अब तक मैं तकरीबन कोई 60 कॉलम लिख चुका हूँ। अच्छा, अब दरअसल ये कि यहाँ पर जो हुकूमतें होती ना, उनका राइटर्स से या दानिशवरों से कोई इंटरेक्शन नहीं है बिल्कुल। वो मतलब ये कि अपने तय काम करते हैं। अब आप अंदाज़ा लगाइए कि ये जो बलूचिस्तान का मसला है और ये CPEC का जो दूसरा मरहला है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए, बात असल ये है कि चाइना ने ये वायदा किया है कि वो $60 बिलियन जो है इन्वेस्ट करेगा। अब तक वो है $30 बिलियन से ज़्यादा इन्वेस्ट कर चुका है, और पहला मरहला जो है वो कामयाब हो गया है। अब दूसरा मरहला जो है वो वही जो है ना बाद में जो गेम चेंजर बनेगा, वही पाकिस्तान के लिए गेम चेंजर बनेगा। इसी दूसरे मरहले को पाकिस्तान के अंदर बाज़ ऐसे लोग हैं जो नहीं चाहते कि ये कामयाब हो, पाकिस्तान के बाहर भी नहीं चाहते, इंडिया नहीं चाहता कि ये कामयाब हो। इंडिया तो मैं समझता हूँ कि आपको मालूम है कि किसी एक प्रोग्राम में मैंने आपकी खिदमत में अर्ज़ किया था कि हिंदुस्तान ने तकरीबन उस ज़माने में $34 करोड़ मख्तस किए थे कि हम किसी तरीके से ट्राई टू डैमेज दी CPEC। उस ज़माने में CPEC 1 था। तो अब ये जो CPEC 2 है, ये तो मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान के जो इकोनॉमिक लैंडस्केप है उसको तब्दील कर देगा। और ये यही वजह है कि चाइनीज़ जो हैं वो बार बार, आप यकीन करें, हमसे मिलते रहते हैं, आपको ताल्लुक़ है, चाइनीज़ कौंसल जनरल से मुलाकात होती है, औरों से मुलाकात हमारी होती रहती है। वो यही कहते हैं कि हमें इस बात का कोई गम नहीं है कि मतलब वी आर इन्वेस्टिंग इन पाकिस्तान, दैट्स आवर ड्यूटी एंड वी आर गेटिंग लॉट ऑफ बेनिफिट फॉर द इन्वेस्टमेंट। लेकिन सिक्योरिटी इज़ द वन ऑफ द बेसिक इशू, कि जब तक सिक्योरिटी नहीं होगी उस वक्त तक ये है कि ये जो प्रोग्राम जो चल रहे हैं, जो आने वाले हैं, फ्री इकोनॉमिक जोन्स होने वाले हैं, वो मुकम्मल नहीं होंगे। तो अब जाहिर है कि देखिए, आपको याद होगा कि जब ये CPEC शुरू होने वाला था
تو زی جن پنگ کے زمانے, جب اس زمانے میں راحل شریف صاحب تھے, وہ تھے ہمارے CNC, اور انہوں نے چائنیز لیڈرشپ کو یقین دلایا تھا کہ آرمی آف پاکستان ایکچولی دے ول ٹیک کیئر آف دی انٹائر پروجیکٹ, جو اکنامک کوریڈور کا سارا پروجیکٹ جو ہے وہ آرمی کے ذمہ ہوگا, اور آرمی اپنا کام کر رہی ہے, ایسی بات نہیں ہے کہ آرمی کا کام, لیکن بات اصل یہ ہے کہ کچھ عوام کا بھی تو مطلب وہ ہونا چاہیے نا ان پٹ. اگر عوام کا ان پٹ نہیں ہے اور عوام جو ہیں وہ چند پیسوں کے خاطر بک جاتے ہیں اور یہ ہے کہ اپنے ہی گھر کو, اپنے ہی ماحول کو خراب کرنے کی کوشش کرتے ہیں, تو میرا خیال ہے کوئی ٹھیک. دیکھیں آج میں آپ کو ایک بات بتاؤں, آپ کو بہت سن کے خوشی ہو کیونکہ آپ خود PhD کی اسکالر ہیں. اس وقت سے چائنا نے ایک کام کیا ہے, میں نے ایک آرٹیکل لکھا تھا جو آپ کو میں نے بھیجا تھا کہ دہشت گرد کے ساتھ ساتھ اسٹک اینڈ کیرٹ گو ٹوگیدر, گاجر اور لکڑی ساتھ ساتھ چلتے ہیں. آپ ان کو نرمی سے بات کریں اور جہاں سختی ہو وہ سختی کریں. آپ اس وقت دیکھیے چائنیز نے کیا کیا ہے کہ گوادر کے جو نوجوان ان کو بلایا ہے, ان سے انٹریکٹ کیا ہے اور ان سے کہا ہے کہ آپ یہ بتائیے کہ آپ, ہمارے پاس اتنے پروجیکٹس ہیں, کس میں آپ آنا چاہتے ہیں, کون سے پروجیکٹ میں آپ شامل ہوں, کون سے آپ کام کرنا چاہتے ہیں. پھر دوسری بات یہ بتاؤں کہ جو ٹیکنیکل انسٹیٹیوٹ ہے جو چائنا نے بنایا ہے, اٹ از دا بگیسٹ انسٹیٹیوٹ ان پاکستان. اب اس میں مطلب یہ کہ اگر لوگ نہ جائیں, یا یہ کہ وہ جو پروونشل گورنمنٹ ہے وہ اس کو مطلب یہ کہ عوام کو موٹیویٹ نہ کرے. اسکل بیسڈ ٹریننگز ہو رہی ہیں آپ. جی تو میں نے سوچا کہ میں تو دیکھیے دہشت گردی کے سلسلے میں تو میں نے بہت کام کیا ہے, اور یہ کہ مجھے معاف کیجیے, میں یہ بات آپ کے توسط سے کہہ سکتا ہوں کیونکہ ظاہر ہے کہ آپ سے ایک کمیونیکیشن ہے. کسی نے میری مدد نہیں کی, میں خود لائبریری میں بیٹھ کے مختلف لوگوں سے مل کے جو اس سلسلے میں شامل تھے ان سے مل کے, اور آپ کو ایک میں بات بتاؤں, آپ کو سن کے بڑی حیرت ہوگی. یہ جو دہشت گردی کیسے آتے ہیں, کیا کرتے ہیں کہ جب یہ دہشت گردی کر لیتے ہیں, لوگوں کو شہید کر دیتے ہیں, مار دیتے ہیں, پھر بعد میں کپڑے بدل کے شہریوں میں شامل ہو جاتے ہیں. کین یو بلیو دس تھنگ؟ میرا خیال ہے بہت کم لوگوں کو یہ معلوم ہے وہ بیٹھے چائے پی رہے ہیں, یعنی ریکی کر رہے ہیں. تو میرا کہنا کا مقصد یہ ہے کہ ایک تو ہماری انٹیلیجنس کو ری اورینٹ کرنا پڑے گا, اور ری اورینٹ ایک سب سے افسوسناک بات یہ ہے منیبہ, میں نے یہ دیکھا ہے کہ ہمارے کیا انٹیلیجنس جو لوگ ہیں ان کے لیے کوئی خاص ٹریننگ نہیں ہے, وہ ماڈرن ٹریننگ نہیں ہے. جب تک کہ ماڈرن ٹریننگ آپ کو نہیں ملے گی, جیسے کہ میں نے ابھی بتایا نا کہ کپڑے بدل کے وہ شہر میں شامل ہو جاتے ہیں, تو میں یہ کر رہا ہوں کہ ہمیں بڑی ٹریننگ کی ضرورت ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیے ہندوستان ہے نا, اور اس کے علاوہ چند اور لوگ بھی وہ نہیں چاہتے کہ کسی طریقے سے یہ سی پیک کامیاب ہو جائے. لیکن میں آپ سے عرض کر رہا ہوں, اور یہ میری اس سلسلے میں وجدان ہے, اور یقین آپ تو خود معلوم ہے کہ میرا ایک روحانی پس منظر بھی ہے خاندان کے اعتبار سے, یہ سی پیک 2 کامیاب ہوگا انشاءاللہ. اچھا صرف فرض یہ, صرف ایک ضرورت اس بات کی ہے کہ ہمیں اسٹک اینڈ کیرٹ کے ساتھ چلنا چاہیے. ہمیں مطلب یہ کہ جو بلوچ نوجوان ہیں ان کی بھی تو میرا خیال ہے کچھ ضرورت ہوں گی نا, ان کو اپنے ساتھ ملائیں. اسی لیے ہم کہتے ہیں نیگوسیشن کریں. نہیں, نیگوسیشن کی بات میں نہیں کر رہا ہوں, ان کو آن بورڈ لیں. دیکھیے نیگوسیشن تو مطلب دیکھیے یہ ایک ایسا لفظ ہے جس کی حرمت ختم ہو گئی ہے, اس کی کوئی عزت نہیں نیگوسیشن کی. ان کو آپ آن بورڈ لیں اور ان سے پوچھیں کہ بھائی آپ کے کیا مسائل ہیں, کس طریقے سے آپ آ رہے ہیں, کس طریقے سے اپنے ہی وطن کو, اپنے ہی حلقے کو ختم کر رہے ہیں, اپنے ہی وطن کو مطلب یہ کہ عدم استحکام سے دوچار کر رہے ہیں. تو جب تک ان کو آپ آن بورڈ لیں, دیکھیے بلوچی نوجوانوں سے ہم نے بات کی, آپ کو معلوم ہے گوادر جاتا رہتا ہوں, وہ یہ کہتے ہیں کہ ہمیں آن بورڈ تو لیتے ہی نہیں ہے. پھر یہ کہ جتنے بھی کرنے کا, لیکن اب میں نے کہا ہم نے چیڑیوں سے بات کی, آپ کے لیے پینے کا پانی نہیں تھا, ہم نے آپ کے لیے ارینجمنٹ کروایا, اب آپ کو پینے کا پانی مل رہا ہے. اب آپ کے لیے ایک جو سب سے بڑا مسئلہ اٹھا ہے وہ بجلی کا ہے. ایران ان کو 100 میگا واٹ بجلی دیتا تھا, اب پھر ایران نے جو ہے نا بند کر کے 10 میگا واٹ کر دی. آپ مجھے بتائیے 10 میگا واٹ میں کیا وہ گوادر چلے گا؟ اچھا اس میں کس کا قصور ہے؟ دیکھیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہماری جو حکومت ہے اس حکومت کو اپنے ہی مطلب یہ کہ معاملات سے مطلب فرصت نہیں ہے, تو وہ عوام کو کیا دیکھیں. بالکل, میں بھی اسی پوائنٹ پر آ رہی تھی کہ جو ہماری جو پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہے ملک کے اندر, شاید وہ ایک بہت بڑی وجہ ہے. منصور, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ جو دہشت گردی کی حالیہ لہر ہے اور جس میں ہم دیکھ رہے ہیں پیدر پہ واقعات ہوتے جا رہے ہیں, اور بلوچستان اور کے پی شدید متاثر ہو رہا ہے جہاں سے یہ سی پیک کا روٹ جا رہا ہے, آپ کو کیا لگتا ہے اس کو سیبوٹاج کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے؟ منیبہ تھینک یو ویری مچ, بہت شکریہ آپ کا. منیبہ اس کا میں اگر تھوڑا سا جسٹ 1 منٹ اگر میں اس کا تھوڑا سا پس منظر, اس کا جو 26 اگست کو PLA نے ہم نے دیکھا اٹیک کیا بلوچستان کے مختلف علاقوں میں, جس میں سویلینز تھے, جس میں لیویز تھی, جس میں پولیس تھی, اور ان کو نشانہ بنایا گیا اور تقریباً 70 سے زائد لوگ شہید کر دیے گئے. لیٹ می ٹیل یو کہ یہ اس دن کیا گیا جس دن اکبر
भुट्टी की बरसी का दिन था। अब ये दो चीजें हम मिसकनेक्ट कर रहे हैं, मैं वर्ड यूज कर रहा हूं मिसकनेक्ट। क्यों? क्योंकि कहा ये जा रहा है कि बलूचियों ने बदला लिया। नहीं, BLA जो कि एक दहशतगर्द तंजीम है, उसने पाकिस्तानियों को शहीद किया। मैं इसको यूं टर्मिनोलॉजी यूज करूंगा, मैं ये नहीं कहूंगा कि बलूचियों ने जो एक नैरेटिव, एक फेक नैरेटिव इस वक्त पूरे मीडिया में, अक्सर सोशल मीडिया में चल रहा है कि जी बलूचियों ने पंजाबियों को मार दिया। नहीं सर, बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी जो कि एक दहशतगर्द तंजीम है, उसने पाकिस्तानियों को शहीद किया। लेट मी करेक्ट दैट थिंग। इसके बाद अब सिचुएशन क्या है? एक ये सेपरेटिस्ट मूवमेंट्स जितनी भी हैं, मैं BLA से बात शुरू करता हूं, ये जितने भी हैं इनका जो बेस है, जहां पर जिनको कहते हैं होम ग्राउंड है, इनकी होम ग्राउंड, इनके लीडरान की बलूचिस्तान नहीं है, नंबर 1। वहां पर जो लोकल बलूची है वो इनके साथ कनेक्टेड नहीं है, नंबर 2। ये मोस्टली ईरान में, इंडिया में, यूरोप के अंदर, दुबई के अंदर अपनी फैमिलीज के साथ बेस्ड आउट हैं और वहां से ये ऑपरेट करती हैं। कुलभूषण जाधव इज द रीसेंट एग्जांपल ऑफ द रीसेंट टाइम्स। किस तरह वो आया, किस तरह उसको ट्रैक किया, हमारी ही एजेंसीज ने ट्रैक किया, उसके साथ काफी महीने तक रहे ताकि उनको मजीद पता चले हाउ थिंग्स वर्किंग आउट। सो लेट्स बी वेरी ऑनेस्ट ऑन दैट कि बलूचिस्तान हाँ एक बहुत बड़ा इशू है। कुछ लोग कहते हैं कि जी ये तो एक SHO की मार है, ये भी एक मजाक है इस पूरे प्रोसेस के साथ। और हाँ, इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन जरूर होने चाहिए, लेकिन सबसे बड़ा इशू क्या है कि क्या आप उनका जो राइट मूवमेंट है, जो जिस चीज के लिए वो आपसे बहस कर रहे हैं, आपके साथ लड़ रहे हैं, जिस चीज के लिए वो आपका हक मांग रहे हैं, क्या वो हक उनको दे रहे हैं? आप बार बार एक जो आपका, लेकिन हम ये तो नहीं कह सकते ना मंसूर, हम ये तो नहीं कह सकते कि BLA जो है वो रिप्रेजेंटेटिव है बलूचिस्तान की, क्योंकि BLA तो खुद, जैसे आपने कहा, एक काला दिन जमात है ना, वो तो एक टेररिस्ट ग्रुप है। इसी तरह एक TTP भी एक टेररिस्ट ग्रुप है। बिल्कुल, मेरा इसमें सिर्फ ये पॉइंट है, देखिए BLA जैसे एलिमेंट्स क्यों आ रहे हैं, पॉइंट सिर्फ ये है कि BLA जैसे एलिमेंट्स इसलिए आ रहे हैं क्योंकि हम एक गैप उनको दे रहे हैं। जब हमारी पॉलिटिकल लीडरशिप, मैम इट्स नॉट द थिंग जो फौज ने जाके रिजॉल्व करनी है, ये एक पॉलिटिकल डिबेट है। और मैं भी इसी पॉइंट से एग्री करूंगी, क्योंकि लाजमी बात है जब पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है और अवाम को ये पता है, उनको भरोसा ही नहीं है जब अपनी हुकूमत के ऊपर, तो इस किस्म के शरपसंद अनासर जो है वो सर उठाते हैं। मैं ब्रिगेडियर साहब की जानिब जाऊंगी। ब्रिगेडियर साहब, मुझे ये बताइएगा, जैसे रिपोर्ट का मैंने जिक्र किया कि जो सेंटर फॉर रिसर्च एंड सिक्योरिटी स्टडीज़ की थी, और उसमें ये कहा गया, क्योंकि आपने जब ऑपरेशन नज़्म इस्तेहकाम की जो बात की है और उसके अंदर आपने ये नहीं सोचा कि जो स्ट्रेटेजिक नताइज क्या होंगे, इस वजह से जो है वो हम इस तरफ नहीं जा रहे। क्या ये बात दुरुस्त है? सॉरी, आपका सवाल मैं सही नहीं समझा। मैं जिक्र कर रही थी कि ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम की बाज़गश्त सुनाई दी और कहा गया एक नया ऑपरेशन जो है वो होने जा रहा है दहशतगर्दों के ख़िलाफ़, लेकिन वो रोक दिया गया इस वजह से क्योंकि मुख्तलिफ सियासी पार्टीज़ या सियासी जमातें वो मुत्तफ़िक नहीं थी। इसके अलावा बहुत सारे इशूज़ ऐसे हमने देखा कि पिछले भी ऑपरेशंस के अंदर IDPs की तादाद बहुत ज़्यादा हो गई थी और फिर उनको दोबारा जो है वो वापस अपने इलाकों में बसाना एक बड़े मुश्किल काम था। अगर हम ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम शुरू करते हैं तो क्या स्ट्रेटजी होगी उसकी? जी बिल्कुल, थैंक यू फॉर कॉलिंग, फॉर इनवाइटिंग मी टू योर प्रोग्राम। ये जो चीज़ है बलूचिस्तान में या कोई और जो भी है जो पाकिस्तान में हो रहा है, वो दरअसल CPEC जो है वो पाकिस्तान की किस्मत बदलने वाली है और पाकिस्तान दुश्मन कुव्वतें और ख़ासकर उन लोगों के अपने मफादात इस बात का तकाजा करती है कि पाकिस्तान के ऊपर दबाव डाला जाए। उस दबाव का नतीजा है कि आप ये इंसर्जेंसी देखते हैं, ये इंसर्जेंस हैं, इनको पैसे मिलते हैं और इनके जो बॉसेस हैं वो अमेरिका और यूरोप में बैठे हुए हैं। इसके अंदर सिर्फ इंडिया पीछे नहीं है, बल्कि सिर्फ इंडिया के पीछे अमेरिका है, जो चाहते हैं कि पाकिस्तान CPEC या चाइना जो है उससे फायदा ना उठा सके। ये एक स्ट्रगल है। अभी इसके लिए जो है जो हम बलसात की बात करते हैं, ये कोई ऐसी चीज नहीं है जिसको हम हैंडल नहीं कर सकते।
पिछले कई अर्सों में भी बलूचिस्तान में इंसर्जेंसी रही है और यही अफगानिस्तान जो है उनसे वो चलती है। और आप देखते हैं, मुझे याद है कि 74, 75, 76 और 77 तक बलूचिस्तान में था और उस वक्त ये जो एलिमेंट्स है, आज जितनी भी बातें करें कि आवाम को ऑन बोर्ड ले लें, दूसरा ये कर लें, ये सारी बातें जो है ये एकेडमिक है। प्रैक्टिकल चीज़ें ये है कि इनको दबाएं, इनको करें और इनको निकालें। ये पाकिस्तान के पास कुव्वत है कि वो इस तरह की इंसर्जेंसी जहाँ दुश्मन कुव्वतें इंडिया और अमेरिका और किसी और कोई भी हो सकता है, वो पाकिस्तान के खिलाफ इन लोगों को और इन लोगों को कहना, इन लोगों को वरगलाना कोई इतनी मुश्किल बात नहीं है। ये गरीब लोग हैं। बलूचिस्तान का जो मसला है, मैं इस तरफ आती हूँ, मैं इसमें ऐड करना चाहूँगी ब्रिगेडियर साहब, ये जो रेडिकलाइजेशन है नौजवानों की, चाहे वो केपी के नौजवान हो या बलूचिस्तान के नौजवान हो, उस रेडिकलाइजेशन को रोकने के लिए अब तक कोई प्रॉपर स्ट्रेटेजी सामने नहीं आई। हम पाकिस्तान का जब हम बात करते हैं कि नेशनल नैरेटिव की दहशतगर्दी के हवाले से, तो हम पैगाम पाकिस्तान की बात करते हैं कि वो हमारा नेशनल नैरेटिव है, लेकिन क्या हम इतने कामयाब हो चुके हैं कि हम पैगाम पाकिस्तान को दर दर पहुंचा सकें, हम बता सकें अपने बच्चों को, जहाँ बलूचिस्तान में इतनी कार्रवाइयाँ हो रही हैं दहशतगर्दी की, वहाँ के लोगों को और केपी के लोगों को? क्योंकि अगर आपने एक किताब बना ली है लेकिन उसका मैसेज पहुंचा नहीं है, लोगों के जहन में नहीं है, तो वो तो रेडिकलाइज होते रहेंगे। उनको तो यही लगता रहेगा कि जी फौज हमारे खिलाफ है या जो सियासी जमातें हैं वो हमारे खिलाफ है, दूसरे सूबे हमारा हक खा रहे हैं। दरअसल इसमें जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं तमाम मुल्कों में, पॉलिटिकल पार्टी जो है हमेशा जो नेशनल प्रायोरिटीज होती है उनको बालाए ताक रखती है और सियासत के लिए अपने जो इंटरनल इशू है उनके ऊपर बात करती है। लेकिन हमारे कुछ पॉलिटिकल पार्टीज मुल्क का मफाद भी नहीं देखती और अपने लोगों को रेडिकलाइज करती है। यही लोग करते हैं जो आप देखते हैं, चाहे वो बलूचिस्तान में हो, चाहे वो, और एक गलत नैरेटिव, एक झूठ जो साफ नजर आता है। समहाउ ये हमारे नौजवान जो है सारा कुछ समझते हैं, लेकिन वो इस तरह करते हैं कि इससे शायद हुकूमत तंग आ जाएगी, हमें कोई फायदा होगा। ये छोटे छोटे मफादात इनके होते हैं। मेरे ख्याल में जनरली पाकिस्तान या मुल्क जो है वो सही रास्ते पे है। इसको डिटर्मिन होना चाहिए किसी सियासी पार्टी को क्या काम है कि आदमी इस्तेकाम जो है उसके ऊपर लोगों को जो है वो गलत चीजें बताएं। वो कहते हैं मिसाल के तौर पे कि जी ऑपरेशन हुए तो उसका क्या फायदा हुआ, उनसे कहा क्यों फायदा नहीं हुआ, उन्होंने तो आपके आगे मुल्क के ऊपर कब्जा कर लिया था, आपने उनको निकाल दिया। और वो बड़ी अच्छी बात है, वो जाके अफगानिस्तान में बैठे हुए हैं, अभी वो कहते हैं कि हम किस तरह आए और उनको रास्ता नहीं मिल रहा है। तो इस तरह की चीजों को लोगों को कहना कि ये आदमी इस्तेकाम जो है ये मुल्क के फायदे में नहीं है, भाई लोग कहते हैं हमें हिफाजत दो। हाँ बिल्कुल, सिक्योरिटी दी जाए, वहाँ के लोगों से बात की जाए तो ये अक्सर सामने ये बात आती है कि सिक्योरिटी जाए। एक सवाल जो है मैं आप तीनों हजरात से पूछना चाहूँगी, वो ये है कि हम दहशतगर्दी की जब बात करते हैं तो हम किन ग्रुप्स की बात करें? हम टीटीपी की बात करें और बीएलए की बात करें? क्या इसके अंदर सियासी, मजहबी और लसानी जो जमातें हैं या इस बेस पर जो जमातें कायम की गई हैं उनका कोई रोल है साहब? हाँ देखिए, बहुत अच्छा आपने सवाल किया। मैं समझता हूँ उनका रोल है। मतलब ये कि ये तो हमारे सामने टीपीपी, हमारे सामने बीएलए, लेकिन इसके पस मंज़र में और भी जमातें हैं, मतलब जो मज़हब के नाम पे काम कर रही हैं, जो अपने छोटे छोटे हलकों में मतलब लोगों को बरगलाते हैं, उनके जहन को तब्दील करते हैं, उनके फ़िर को तब्दील करते हैं। तो मैं ये अर्ज़ कर रहा हूँ कि ये इस पर भी गौर करना चाहिए। बात असल हमारे यहाँ सबसे बड़ा मसला ये है कि हमने हर काम जो है फ़ौज पर छोड़ दिया है, और जो हमारी सियासी जमातें हैं ना वो अपना हलवा मांडा ठीक करने की कोशिश करती हैं। उनका एक्चुअली हमारी पॉलिटिकल पार्टीज़ का पाकिस्तान से कोई कमिटमेंट नहीं है। मैं बड़ी ईमानदारी से बात कर रहा हूँ, क्योंकि ज़ाहिर है मैं भी पावर कॉरिडोर में रह चुका हूँ, मुझे मालूम है कि इनके अंदर पाकिस्तान से कोई मोहब्बत नहीं है, सिर्फ अपने मफादात से मोहब्बत है। तो चुनांचे आज देखिए
پاکستان میں یقین کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ کوئی ایسا دہشت گردی کا مسئلہ بہت آسانی سے حل ہو سکتا ہے. وہ جو میں نے آپ کی خدمت میں جو کالم میں نے بھیجا تھا, دیکھیے اسٹک اینڈ کیرٹ کے ساتھ چلتا ہے. آپ پوچھیں بلوچیوں سے, میں جن سے ملتا ہوں, آپ یقین مانیں وہ اتنی اچھی باتیں کرتے ہیں, اتنی اچھی مطلب گفتگو کرتے ہیں. کبھی کبھی وہ مارکس کا حوالہ دے دیتے ہیں, کبھی کبھی لینن کا حوالہ دے دیتے ہیں. ٹھیک ہے, کہنے دیجیے ان کو کہ وہ مارکس کا حوالہ دے رہے ہیں, لینن کا, لیکن بیسیکلی دے آر پاکستانی, دے وڈ لائک ٹو سرو دی پیپل آف پاکستان. تو اب جو میں یہ سمجھتا ہوں کہ چین نے بڑے غور و خوض کے بعد یہ جو اسٹریٹجی اپنائی ہے, جو کل سے شروع ہو چکی ہے گوادر میں, اس سے بہت فائدہ پہنچے گا. اور بات اصل یہ کہ یہی وہ طریقہ ہوتا ہے کہ آپ لوگوں کو آن بورڈ لیتے ہیں, ان کی محرومی کو ختم کرتے ہیں کہ وہ محروم نہ ہوں, ان کے مسائل کو حل کرتے ہیں, اور یہ کہ ان کی مرضی کے مطابق وہ کہیں اچھا چلیے صاحب کہ میں تو آئی ٹی میں آنا چاہتا ہوں, تو آئی ٹی کے ان کو پروگرام دیں گے, ان کو چین بھیجیں گے. تو میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ ہماری پولیٹیکل پارٹیز کا جو رول ہے وہ اتنا زیادہ ایگریسو نہیں ہے, یعنی دہشت گردی کے سلسلے میں. وہ مطلب یہ کہ اپنے ووٹ بینک کو قائم رکھنے کے لیے ان کی حمایت کرتی ہیں, یعنی دبے دبے حمایت کرتی ہیں, کھل کے تو نہیں کرتی, کیونکہ ظاہر ہے کہ فوج کا ڈنڈا ان کے اوپر ہوتا ہے سر پہ. تو میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ اگر ہم نے یہ سوچ لیا ہے کہ دہشت گردی جو ہے وہ پاکستان کو اکنومیکلی, سوشلی, پولیٹیکلی پاکستان کو کمزور کر رہی ہے, تو ہمیں پھر وہی طریقہ اختیار کرنا چاہیے. اور طریقہ وہ یہی ہے کہ آپ ان کو بورڈ پہ لیں, ان کو پوچھیں کہ بھئی آپ کے مسائل کیا ہیں. میں آپ سے عرض کر رہا ہوں کہ ہم جتنی بھی انٹرنیشنل کانفرنس ہوئی گوادر میں, ہم گئے, ہم نے باتیں کی, چینوں سے باتیں کی. اس زمانے میں پانی کا بڑا مسئلہ تھا. اٹ واز آئی ایکچولی ٹاک ٹو دا چائنیز کہ بھائی آپ ان کو لے کر آئیں, کیونکہ پاکستان کی نیوی جو ہے نا جہاز بھر بھر کے پانی لے کر آ رہی تھی گوادر میں. تو آپ کو بھی معلوم ہے, آپ خود ڈیفینس اسٹریٹجی پہ کام کر چکی ہیں. تو میں کہہ رہا ہوں کہ پاکستان کا دہشت گردی کا جو مسئلہ ہے اس میں ہماری پولیٹیکل پارٹیز کا ایگریسو رول نہیں ہے, وہ اپنے آپ کو ازرٹ نہیں کر رہی. تبھی آپریشن عزم استحکام کو جو ہے انہوں نے شروع کرنے نہیں دیا, اس وجہ سے بڑا ایک رول. دیکھیے میں منیہ بتاؤں, بات اصل یہ ہے کہ یہ لوگ جو ہے نا اپنے ووٹ بینک کے لیے کہ ہمارا ووٹ بینک ختم ہو جائے گا. دیکھیے دنیا میں کوئی چین کی کمیونسٹ پارٹی جب شنگھائی میں بنی تھی تو کتنے آدمی تھے, 70 آدمی تھے نا. اور آج کیا صورتحال ہے, آج چین جو ہے دنیا کا سیکنڈ گلوبل اکنامک پاور ہے. تو بھائی دیکھیے بات اصل یہ ہوتی ہے کہ انسان محنت کرتا ہے, اور ہماری پولیٹیکل پارٹیز کے سامنے کوئی ویژن نہیں ہے. یقین مانیں ایون دا پریزنٹ گورنمنٹ کے پاس بھی کوئی ویژن نہیں ہے. یہ جملے ادا کرنا کہ ایک تھانے کی مار ہے, یار میرا خیال ہے لوگوں کو ذرا لحاظ کرنے چاہیے اپنے جملے بولنے کے لیے کہ ایک تھانے کی کیا مار ہے. اگر ایک تھانے کی مار ہوتی تو آج پاکستان کس طریقے سے جو ہے لوگ جو ہیں شہید ہو رہے ہیں, کس طریقے سے فوجی شہید ہو رہے ہیں, عام آدمی شہید ہو رہا ہے. تو بھائی یہ اس قسم کے جملے جو ہے نا نہیں بولنے چاہیے. اور پھر میرا خیال ہے کہ ہم نے بعض لوگوں کو زیادہ مطلب ان کی اوقات سے زیادہ ان کو مطلب لفٹ دے دی, تو اس لیے اس قسم کی گفتگو کرتے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان میں دہشت گردی کا مسئلہ حل ہو سکتا ہے, ایسی بات نہیں ہے. بہت سے ایسے مطلب یہ کہ ممالک ہیں جہاں پر یہ ہوا. میں انڈیا کی مثال دے رہا ہوں. بالکل ایسی ہے, بہت سارے لوگوں نے, بہت سارے کنٹریز نے جو ہے وہ کوپ اپ کیا. منصور میں آپ کی طرف آنا چاہوں گی. منصور مجھے یہ بتائیے گا کہ ایک تو ہم جب ٹیررزم کی بات کرتے ہیں اور جو اس میں ایک میڈیا کا کردار بھی ہے, میڈیا کا کردار یہ کہ وہ ایز اٹ از رپورٹنگ تو کرتا ہے. جیسے آج بھی ہم نے دیکھا کہ ایک سوسائڈ بامر پکڑا گیا, اس نے بتایا کہ وہ کس طرح ریڈیکلائز ہوا ہے, کیا چیزیں ہوئی ہیں, کون سے مدرسے میں تھا, یہ ساری چیزیں یہ پہلے بھی ہو چکی ہیں, کئی دفعہ یہ پہلے ہو چکی ہے. میں اور آپ یہ بہت اچھے طریقے سے جانتے ہیں کتنی دفعہ جب آپریشن ہوئے ہیں پھر کہا جاتا ہے قومی دھارے میں لے کر آ رہے ہیں, کلیشنکوف جو ہے وہ رکھتے ہوئے دکھایا جاتا ہے, اور پھر سب کی جو ہے وہ پکچرز اور ویڈیو جو ہے وہ شیئر ہوتی ہیں میڈیا پہ. جب عوام یہ دیکھے گی کہ بھائی پکڑے بھی جا رہے ہیں دہشت گرد, اسلحہ بھی برآمد ہو رہا ہے ان کے پاس سے, BLA کے ہی لوگ تھے, پھر 1-1.5 سال بعد پھر ہم دیکھتے ہیں کہ BLA کے ہی لوگ ہیں جو کہ آ کے حملہ کر رہے ہیں, پھر وہی TTP کے لوگ ہیں جو KP میں جو ہے دہشت گردی میں جا رہے ہیں. تو کتنی کنفیوژن ہے عوام کے ذہنوں کے اندر کہ ٹیررزم کنٹرول ہو ہی نہیں سکتا پاکستان کے اندر. اچھا منیبہ, اس کے اندر زیادہ انٹرسٹنگ چیز یہ ہے کہ ہم کون سے نیریٹو کو لے کر چل رہے ہیں. ہم نے دیکھا مجاہدین کا نیریٹو, ہم نے سنا گڈ طالبان بیڈ طالبان, اور اب ہم سن رہے ہیں خارجی. سو وی نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ کہ ہم لوگوں نے ان کو لیبل کیا کرنا ہے, نمبر 1. نمبر 2, آپ ابھی بات کر رہے تھے ہم کہ دہشت گرد کون ہے. میں لاہور میں ہوں, آپ کراچی میں ہیں. کراچی سے بہت سارے دہشت گرد, ڈاکو, لٹیرے, قاتل اٹھ کے TTP کا حصہ بن گئے. پنجاب سے اس طرح کے بہت سارے لوگ جا کے TTP کا حصہ بن گئے. وہ اپنے آپ کو TTP کہتے ہیں, لیکن اس کے اندر وہ تمام
حرکتیں وہ تمام دہشت گردیاں کرتے ہیں جو جن کی وجہ سے وہ یہاں سے بھاگ کر ادھر گئے. اب تھوڑا سا اس کو آگے لے کر چلتے ہیں. میڈیا کا کیا کردار اس ساری سچویشن میں ہے؟ میڈیا کی بڑی انٹرسٹنگ چیز ہے. کوئی مس سیل اس وقت ہو کیا رہا ہے؟ ایک پروپیگنڈا ہے تاکہ وہ ایک ڈسکنیکٹ کو درمیان میں لے کر آئے بلوچستان اور پاکستان. بلوچستان جو کہ ایک صوبہ ہے پاکستان کا, اس کے اندر ایک ڈسکنیکٹ لے کر آیا جائے. ابھی بڑی ایک اچھی بات کی اور ایک اچھا انیشیٹو چائنا نے لیا ہے کہ چلیں لیٹس ٹاک ٹو دیم. مجھے ایک چیز سمجھائیں کہ چائنا کا ایک پروجیکٹ سی پیک پاکستان کے اندر ہے. اس پروجیکٹ کو سکسیسفل کرنے کے لیے چائنا یہ سٹیپ تک لے رہا ہے کہ میں بلوچستان کے جوانوں سے بات کرتا ہوں, میں ان کی چیزوں کو سارٹ آؤٹ کرتا ہوں, میں اندر ایک رول ادا کرتا ہوں. اب منیبا, کیا ہم لوگ 70 سال میں ہمارے حکمران نہیں سمجھ سکے کہ ہم نے بلوچیوں سے بات کرنی ہے؟ ہم لوگ ہمیشہ ہر ڈسکشن میں کہتے ہیں 65% یوتھ ہے جو کہ 30 سال سے کم ہے. کیا ہمیں نہیں پتا کہ اس یوتھ کو جو اس صوبے میں رہتے ہیں, جو 60% ایریا ہے پاکستان کا, آپ ان کو رائٹس نہیں دے رہے, آپ ان کی چیزوں کو ایڈریس نہیں کر رہے, آپ ان کو جو ان کی بیسک ریکوائرمنٹس ہیں آپ وہ نہیں دے رہے. سو اس کے اندر میڈیا کو ایک اپنا لینز اوپن کرنا ہے. ہمیں اپنے 7, 8 اور 10 بجے کے پروگرامز کا لینز اوپن کرنا ہے. ہمیں یہ جو لڑائی ہم لوگ سارا دن دیکھتے ہیں, ہمیں اس کو ختم کر کے پاکستان کے اندر یونٹی لے کر آنی ہے. ہمیں ٹائم دینا ہے, ہمیں ایک ٹائم دینا ہے اپنے بلوچستان کو, ہمیں ایک ٹائم دینا ہے اپنے اندرون سندھ کو, ہمیں ایک ٹائم دینا ہے اپنے خیبر پختونخوا کو, ہمیں ایک ٹائم دینا ہے اپنی جی پی کو اور اپنی آزاد کشمیر کو. آپ اس چیز کو سمجھیں, جس ڈسکنیکٹ کو ہمارا دشمن چاہ رہا ہے کہ پاکستان کے اندر آئے, وہ ڈسکنیکٹ آلریڈی چل رہا ہے. اس ڈسکنیکٹ کو ایک باہر سے ملک آ کے ایڈریس کرنے کو تیار ہے. ہم اندر بیٹھے نوئنگ دا فیکٹس اینڈ فگرز, ہم اس چیز کو ایڈریس کرنے سے قاصر ہیں. سو اس میں ہمیں باہر دیکھنے کی زیادہ ضرورت نہیں, ہمیں صرف اپنا ہاؤس ان آرڈر کرنے کی ضرورت ہے, جو صرف ایک طریقے سے ہو سکتا ہے کہ ہم وہاں کی یوتھ اور لوگوں کے ساتھ انٹریکٹ کریں, نمبر 1, اور ہم اپنے میڈیا کا لینز اوپن کریں ٹورڈز آل دیز پروونسز. دیکھیے جو روٹین کی یہ بات کریں نا, یہ بہت اچھی بات کر رہے ہیں. دیکھیے بات اصل یہ جو ابھی ہم نے کہا تھا نا کہ کس طرح چائنیز, دیکھیے چائنیز کا بہت بڑا انوالومنٹ ہے. $60 بلین اب میرا خیال ہے کہ آئندہ 2-3 مہینے کے اندر ان کی ٹوٹل اماؤنٹ جو انویسٹ کریں گے بلوچستان میں سی پیک کے ذریعے سیکنڈ پارٹ کے اندر, وہ 60 بلین ہے. تو ظاہر ہے کہ ہماری, آپ کو تو معلوم ہے کہ چائنیز کونسل جنرل سے ہماری بات چیت ہوتی رہتی ہے. یہ بالکل صحیح فرما رہے ہیں کہ دیکھیے ہماری جو میں نے ابھی آپ سے تھوڑی دیر پہلے کہا تھا, ہماری پولیٹیکل پارٹیز جو ہیں وہ نہیں چاہتی کہ کسی طریقے سے کوئی ڈائلاگ کیا جائے, امن قائم کیا جائے. اب پھر انہوں نے کہا کہ ہم دھرنا دیں گے, عبادت اللہ نے کہا نا کہ ہم دھرنا دیں گے. تو آپ دیکھیے منیبا, بات اصل یہ ہے کہ ہماری جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان کے اندر کوئی کمٹمنٹ ہے ہی نہیں. وہ اپنے ووٹ بینک کو مضبوط کرنے کے لیے وہ دشمنوں سے بھی مل سکتے ہیں. معاف کیجئے, کل ہندوستان کہے گا ہم آپ کو اتنے ووٹ دلوا دیں گے تو وہ ہندوستان سے بھی مل لیں گی. میں معافی چاہتا ہوں کیونکہ میں خود پاور کوریڈور میں رہا ہوں, مجھے معلوم ہے کہ یہ کتنے مطلب یہ کہ لالچی لوگ ہوتے ہیں. تو میری صرف گزارش یہ ہے کہ چائنیز کا جو یہ جو پروجیکٹ ہے کہ انوالونگ دا پیپل آف بلوچستان, ٹاکنگ ٹو دیم, یہ ایک بڑا اچھا انیشیٹو ہے. اٹس اے ویری نائس انیشیٹو. اچھا, تھوڑا سا ہم KPK کی طرف چلتے ہیں اور ہم TTP کی بات کرتے ہیں. بریگیڈیئر صاحب مجھے یہ بتائیے گا کہ کیا وہ ریزن ہے کہ جو TTP جو ہے وہ اس کا KP سے دہشت گردی میں جو مسلسل دہشت گردی کرنا ہے جو وہ ختم نہیں ہو رہا. ایک تو یہ میں پوچھنا چاہوں گی کہ جو ہمارے داخلی راستے ہیں, جو چمن بارڈر ہے, اس کے علاوہ اور جو دوسرے بارڈر راستے ملتے ہیں جو افغانستان سے, کیا وہ ایک وجہ کیا وہ بھی ہے کہ جو TTP جو ہے وہ اتنی اسٹرانگ ہو رہی ہے؟ دوسری چیز یہ ہے کہ جب امریکہ کا انخلا ہوا وہاں سے اور انہوں نے سارے اپنے جو آرمز ایمونیشن وہاں چھوڑ دیا ہے, وہ TTP کے ہاتھ لگ گئے اور وہی یوز ہو رہے ہیں پاکستان میں دہشت گردی کے لیے. تو جب ہمیں پتہ تھا کہ وہاں سے امریکہ نکل چکا ہے تو ہم نے کوئی ایسی پالیسی کیوں نہیں بنائی کہ جو ان کے آرمز اینڈ ایمونیشن ہے, امریکہ کے ساتھ بھی ہم بات کر سکتے تھے. ہم TTP سے اس وقت بات کر رہے تھے جب یہ پروسیس ہو رہا تھا کہ ہم ان آرمز اینڈ ایمونیشن کو کہیں سیکیور کر لیتے. بہت اچھا سوال ہے, اٹس اے بیوٹیفل کوسچن. پاکستان جو ہے وہ امریکہ نہیں ہے یا کوئی اور اسٹیٹ نہیں ہے. ہمیں معلوم ہے کہ افغانستان میں کیا ہو رہا ہے یا کیا ہو رہا تھا.
ہم نے ایک اچھے پڑوسی کے حیثیت سے ان کی مدد کی کہ ان کا جو بھی مسئلہ ہے امریکہ ہے وہ چلا جائے. اس میں ہم نے اپنی پوری قوت سے ابھی وہ لوگ جو ہے اس کے بارے میں ایک دفعہ آرمی چیف نے کہا تھا کہ کیا اسلام میں جب ہم بات کرتے ہیں تو بھلائی کے بدلے میں بھلائی کے علاوہ بھی کوئی بدلہ ہو سکتا ہے, لیکن یہی افغانستان کی حکومت ہے, ان کی سوچ ہے اور اس کے مطابق. ہر صورت میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں معلوم ہے کہ وہاں کیا ہو رہا, اور دوسرے ہمیں مشکل جو بارڈر ہے اس کی مشکلات بھی معلوم ہے. آپ اگر کہیں کہ اس پہ فینس لگ چکی ہے, آپ کہیں کہ اس کے اوپر ہماری فوج ہے, لوگ ہیں, لیکن یہ ساری چیزیں جو ہے یہ 100% سیکورٹی پرووائڈ نہیں کرتی. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہم جو ہے اپنی کوشش جاری رکھیں اور اس میں ہمیں مایوسی نہیں ہونی چاہیے. اچھا ٹھیک ہے, ہم بالکل سب صحیح کچھ ہے. کر سکتے اچھا ہیں. بریگیڈیئر ہم صاحب ایک اور کہتے ہیں سوال کہ میں آپ کی اس میں ایڈ کرنا چاہوں گی تاکہ آپ جواب کمپلیٹلی دیکھیں. میرا ایک پرسنل اوپینین یہ ہے کہ میں نے یہ دیکھا کہ جب APS کا واقعہ ہوا اس کے بعد ہماری قوم کو بڑا جوش آیا دہشت گردی کا. وہ ایک ایسا واقعہ تھا جو کہ واقعی بہت بڑا تھا, ملکی سطح پہ بھی اور غیر ملکی سطح پر بھی اگر اس کو دیکھا جائے جو پروجیکٹ کیا گیا. اس کے بعد ہم نے آپریشنز کیے بہت زیادہ, اور ہم نے دہشت گردوں کو پکڑا بھی, انہیں مارا بھی, انٹیلیجنس بیس آپریشن کیے, نیکٹا بنائی گئی, اس کے بعد آپ کی نیشنل سیکیورٹی ایجنسی بنائی گئی, ISI میں مختلف ونگ کریٹ کیے گئے, کاؤنٹر وائلنٹ ایکسٹریمزم کے لیے بہت کام کیا گیا. پھر کاؤنٹر ٹیررزم کے ہر لا انفورسمنٹ میں الگ الگ ڈپارٹمنٹ بنا دیے گئے. اتنے سارے ڈپارٹمنٹ بننے کے بعد ہر لا انفورسمنٹ کے اندر ہم کہاں پہ فیل ہو رہے ہیں آ کر کہ بار بار ہم وہیں اسی دہشت گردی کے پوائنٹ زیرو پہ آ جاتے ہیں. اس میں سب سے زیادہ جو چیز ہے وہ ہماری پولیٹیکل پارٹیز, مجھے افسوس سے کہنا صحیح کہہ رہے پڑتا ہیں. ہے کہ ان کا کنسپٹ نیشنل سیکیورٹی کے بارے میں صحیح نہیں ہے. بالکل وہ نہیں سوچتے کہ یہ پالیٹکس سے اوپر کی چیز ہے. اس کے اوپر کوئی پولیٹیکل پارٹی جو پاکستان کے آئین کے مطابق وہ بیٹھی ہے ہمارے نیشنل اسمبلی میں اور صوبائی اسمبلیز میں, ان کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ نیشنل سیکیورٹی کے اوپر ہمارے ہاں اختلاف نہیں ہو سکتا. ایک بڑی سمپل اگزامپل ہمارے حیدر فرنٹیئر میں لوگ دیتے ہیں کہ اللہ نے آسمان سے قرآن اتارا جو منبع ہے تمام ہدایتوں کا, اور زمین سے ایک ڈنڈا اگایا. تو دونوں کا استعمال جو ہے آپ دیکھیں امریکہ میں آپ کہتے تھے کہ جمہوریت, لیکن آپ وہاں کو کچھ کر کے دیکھیں کہ وہ آپ کو اندر کرتے ہیں یا نہیں. یہاں پر مصیبت یہ ہے کہ پولیٹیکل پارٹیز اپنے پالیٹکس ریسپیکٹ کرتے ہیں. کیا جب کسی کو پکڑتے ہیں اس کو کوئی جرم کیا ہوا ہے, یہ ایک جلوس بنا کے ادھر پولیس اسٹیشن پہ پہنچ جاتے ہیں اور وہاں پر سپاہیوں کو مارنا شروع کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ آپ امریکہ میں, یورپ میں کہیں بھی سپاہی فوج کا پولیس کا کھڑا ہو تو آپ اس کو جرت ہی نہیں کر سکتے کہ اس کے اوپر انگلی اٹھائیں. یہاں پر جو ہے ان کو مارتے ہیں, ان کو شہید بھی کرتے ہیں اور وہ بیچارے ہوتے ہیں. تو یہ ہے ہمارے ایجوکیشن پولیٹیکل پارٹیز کی, جو پولیٹیکل ہمارے کلاس ہے ان کو یہ سوچنا چاہیے. لیکن ہر صورت جب تک ان میں یہ سوچ نہیں آتی, میں سمجھتا ہوں ہمیں مایوسی کی ضرورت نہیں ہے. پاکستان کو کوئی ہلا نہیں سکتا. امریکہ سوچ بھی لے, امریکہ ڈیسائیڈ بھی کر لے, نہیں کر سکتا. انڈیا سوچ بھی لے, کر بھی لے, جو بھی وہ کر رہا ہے مطلب پیسے دے رہے ہیں لوگوں کو. اور یہی لوگ ہمارے جو بیوقوف لوگ ہیں, آپ جب ان سے ملاقات ہوتی ہے آپ ان سے پوچھتے ہیں بھائی کیوں آپ یہ نہیں سمجھتے کہ پاکستان کوئی غلطی ہوگی, جو بھی چیز ہے وہ غلطی ہوگی. میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں ڈنڈے کا استعمال, اس میں فوج کا کوئی کام نہیں ہے. جب ہم ڈنڈے کی بات کرتے ہیں فوج کی بات کرتے ہیں, فوج نہیں. آپ کی جو نارمل جو آپ کے ڈپارٹمنٹس ہے سول گورنمنٹ میں جو بھی ہوتے ہیں ان کو آپ افیکٹو بنائیں. آپ نے کہا بڑے ہم نے بنائے ہیں یہ ادارے, لیکن انفارچونیٹلی وہ ادارے افیکٹو نہیں ہیں. اس سوچ کو ٹھیک کرنے, اس ملک کو ٹھیک کرنے کے لیے
आपको पूरा एटीट्यूड और मैं नहीं तो समझता हूँ कि क्यों ये ठीक नहीं है? फिर attitude- आप इदारों में फिर आप इस तरह के विंग्स ना बनाएं, सेक्शंस ना बनाएं, ना फिर अलग से डिपार्टमेंट बनाएं। अगर वो टेररिज्म को काबू ही नहीं कर सकते तो काउंटर टेररिज्म के नाम पर इतने फंड्स मिल रहे हैं, तो इदारों के में बैठे हुए लोग कर क्या रहे हैं? क्या वो कोई स्ट्रेटेजी बना रहे हैं, कोई पॉलिसी बना रहे हैं, कोई इंटेलिजेंस बेस अपना कोई ऑपरेशन शुरू कर रहे हैं? हम तो कहते हैं कि जी हम काउंटर इंटेलिजेंस पे काम करते हैं, तो हम इंटेलिजेंस पे कब आएंगे कि जब हम इंटेलिजेंस बेस पे काम करेंगे और हम दहशतगर्दी को रोक सकेंगे। मंसूर, आप क्या कहेंगे इस पर? दरअसल अच्छा मुनीबा, ये बड़ी इंटरेस्टिंग है। सॉरी, मुझसे आप पूछ रही? जी मैं आपसे भी पूछ रही हूँ और ब्रिगेडियर साहब से पहले आप जवाब दे दें। नहीं, पहले ब्रिगेडियर साहब जवाब जी दे दें। जी ब्रिगेडियर साहब आप दें। जी मैं समझता हूँ कि ये जो इदारे ये बना रहे थे तो उस वक्त हम सब लोगों को इकट्ठा किया था, हमसे पूछ रहे थे, हमने कहा इससे कोई फायदा नहीं होगा। नेशनल एक्शन प्लान बहुत जबरदस्त डॉक्यूमेंट है, बहुत कम्प्रिहेंसिव है, बहुत डिटेल में है, उसके ऊपर एक्ट करने की जरूरत है। और ये जो कहते हैं तो शायद पुलिस के लिए कोई 2-3 वैकेंसीज बन जाती है, कोई और जो है तो वो हम मतलब है कि चलो अगर आप कहें कि 2-4 आदमियों को नौकरी मिल जाती है तो हम उसकी क्यों मुखालफत करें, तो आप कहते चलो कर लो, ये बेचारे ये सारे पाकिस्तानी है। तो इन पाकिस्तान के लोगों के मतलब हम बेचारे पाकिस्तानी कहकर हम मुख्तलिफ महकमों में लोगों को जगह दे देते हैं, लेकिन जो कॉम्पिटेंट पढ़े लिखे जो इंटेलिजेंट लोग हैं उनको मौका ही नहीं मिलता कि वो जाके मुल्क के किसी इस तरह की दहशतगर्दी के लिए कोई प्लानिंग कर सकें, कोई स्ट्रेटेजी बना सकें। मंसूर, आप कुछ कमेंट करना चाह रहे थे? जी अच्छा, इसमें दो चीजें बड़ी इंटरेस्टिंग है। एक नेक्टा के रोल की बात आई और एक सीटीडी, और इसके साथ अगर मैं कनेक्ट करूं नेशनल एक्शन प्लान और पैगाम पाकिस्तान, मुनीबा पैगाम पाकिस्तान एंड नैरेटिव ऑफ पाकिस्तान, मेरे ख्याल में इसके ऊपर जितना उस वक्त मीडिया पे बात की गई, किस लेवल पे की गई, किन किन चैनल्स पे की गई, ये हम सबको पता है। उस नैरेटिव को कौन आगे लेकर चला, उस नैरेटिव में क्या किया, हमने देखा किस तरह तमाम फिकों से ताल्लुक रखने वाले जय्यद उलमा आए, ऐवान सदर के अंदर आके उन्होंने इस किताब के ऊपर साइन किया, एंडोर्समेंट की, सब कुछ किया। उसका एंड रिजल्ट क्या निकला? आई एम सॉरी, द एंड रिजल्ट वाज 0+0+0। आपने नेशनल एक्शन प्लान बनाया, नेशनल एक्शन प्लान कभी आप IMF के कहने पे कह देते हैं कि जी उन्होंने कहा था रेगुलराइज करो, कभी आप कह देते हैं कि जी हमने लोगों को अकोमोडेट करना था, कभी आप कहते हैं कि एक थिंक टैंक था, उसके एंड में आपने बना दिया नेक्टा। नेक्टा को बनाने का आपका मकसद था कि एक थिंक टैंक जो कि इंटेलिजेंस बेस्ड चीजें आए और वो आए और उसके बाद वो रिस्पेक्टिव प्रोविंसेस के अंदर चले जाएं। इस पूरे प्रोसेस के अंदर आप पैगाम पाकिस्तान से शुरू हो, आप नेशनल एक्शन प्लान के ऊपर आए और आप उसके बाद नेक्टा पर आए और सीटीडी पे आए। हाँ, सीटीडी पंजाब, सीटीडी केपी, सीटीडी बलोचिस्तान, ये लोग वाकई ही और टू सम एक्सटेंट सिंध, दे आर डूइंग इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस, इसमें कोई दो राय नहीं। बहुत बड़ी बड़ी थ्रेट्स जो पंजाब के अंदर थी वो इन्होंने नलिफाई की है और उसके ऊपर एक्शंस लिए हैं और दहशतगर्दों को इन्होंने मारा है। लेकिन इस सारी सूरत हाल का एंड रिजल्ट क्या है? एंड रिजल्ट आज आप, मैं, हम सारे बैठ के ये कह रहे हैं कि खुदा के लिए बलूचिस्तान को संभालो। आज हम बैठ के ये कह रहे हैं कि एक मुल्क इसका एक प्रोजेक्ट हमारे लिए सीपैक बहुत बड़ी चीज है, चाइना के लिए वो एक प्रोजेक्ट है। ही इज एन इन्वेस्टर हु हैज अ प्रोजेक्ट इन पाकिस्तान। उस प्रोजेक्ट को सिक्योर करने के लिए उसको ये पता चल गया है कि ये मुल्क, यहाँ के रहने वाली हुकूमत इन लोगों से बात नहीं कर रही और इन लोगों से जो है वो आपने अफवाज पाकिस्तान को बनाया, इसीलिए उन्होंने ये बात बिल्कुल ऐसी है। अच्छा, अब वक्त कम रह गया, हम थोड़ा सा इसको समराइज करते हैं। मैं ये पूछना चाहूँगी आगा साहब आपसे, अब इस सारी सूरत हाल को देखते हुए अब ये बताएं कि पाकिस्तान का इमेज पहले भी जब ये इस तरह के APS के वाक़यात हुए, रिसेंट अभी जो बलूचिस्तान का वाक़या हुआ है, KP में जो चीज़ें हो रही हैं दहशतगर्दी की, उसका इंटरनेशनल इमेज जो पाकिस्तान का जाता है वो हमेशा एक दहशतगर्द मुल्क जाता है जो कि कॉम्प्रिहेंड ही नहीं कर पा रहा किसी दहशतगर्दी को कंट्रोल करने के लिए। किस तरीके से वो दहशतगर्दी को कंट्रोल? देखिए, आप खुद भी PhD के स्कॉलर हैं। देखिए, हमारी जो सफारतकारी है बहुत कमज़ोर है, बहुत कमज़ोर सफारतकारी है। दूसरी सबसे बड़ी बात यह है कि 8 फरवरी के इंतखाबात के सिलसिले में जिस किस्म के बयानिए आए हैं, हुकूमत की तरफ से भी आए हैं, हिज़्ब इख्तिलाफ की तरफ से भी आए हैं, तो आप समझ लीजिए कि उसके
ان دو بیانیوں کے درمیان جو اسپیس کریٹ ہو رہا ہے وہ تو میرا خیال ہے ان لوگوں کے لیے بہت مطلب بڑی سہولت کاری کر رہے ہیں کہ جو اسپیس کریٹ کر رہے ہیں کہ صاحب کے 8 فروری کے انتخابات میں دھاندلی ہوئی, کوئی کہتا ہے دھاندلی نہیں ہوئی. وہ تو پولیٹیکل خبروں نے تو میں نے اس لیے میڈیا کا سوال کیا تھا کہ پولیٹیکل خبریں تو ہمارے ہاں 24 گھنٹے چلتی رہتی ہیں نا, وہ تو ایشو ہی نہیں ہے. جب ہم دہشت گردی کی بات کرتے ہیں اور ایک خبر بھی چلتی ہے تو ہم یہ نہیں سوچتے کہ انٹرنیشنل میڈیا پہ ہمارے پاکستان کا کیا امیج ہے. دیکھیے میں آپ کو بتاؤں گا, دیکھیے امیج کی بات نہیں ہے, سب بات پاکستان کی اسٹیبلٹی کا ہے, پولیٹیکل اسٹیبلٹی کا, اکنامک اسٹیبلٹی کا ہے. دیکھیے آپ عوام کو مطلب یہ کہ بھوکا رکھ کے عوام کو ان کے بنیادی مسائل کو نظر انداز کر کے صرف نگاہ کر کے آپ سمجھتے ہیں کہ ہم پاکستان کو مضبوط کر لیں گے. دیکھیے ایسا نہیں ہے. میں پھر آپ کی خدمت میں بہت مؤدبانہ یہ عرض کر رہا ہوں کہ دیکھیے پاکستان کے ایشوز جو ہے نا کوئی اتنا زیادہ گمگیر نہیں ہے, لیکن اس پر کوئی توجہ نہیں. میں آپ کو ایک چھوٹی سی مثال دے رہا ہوں. یہی فضل الرحمان صاحب نواز شریف صاحب کے کہنے پہ نکلے تھے کہ ہم مہنگائی کم کر دیں گے, ہے نا, مہنگائی ختم کر دیں گے. اب مہنگائی کا کیا صورتحال ہے, اور آج جھوٹ بولا جا رہا ہے, اتنا جھوٹ قوم سے بولا جا رہا ہے کہ مہنگائی کم کر دی گئی. کوئی مہنگائی کم نہیں ہے. آپ جائیے مارکیٹ میں, لوگ رو رہے ہیں. دیکھیے پھر آپ مجھے بتائیے آپ نے بے روزگاری کے سلسلے میں کون سا آپ نے مطلب یہ کہ لوگوں کو دیکھیے منیبا میں آپ کی خدمت کروں کہ ہم لوگ عوام کو جھوٹ بول کے لالی پاپ دے رہے ہیں, اور اس طریقے سے اسٹیبلٹی نہ پاکستان میں آئے گی نہ آ سکے گی. اور ٹھیک ہے دہشت گرد تو اسپیس لیتا ہے نا, آپ لڑ رہے ہیں جیسے آپ اور ہم لڑ رہے ہیں تو اسپیس تو ان لوگوں کو مل رہا ہے نا کہ جو ہمارے آپ کے خلاف ہے. تو یہی صورتحال پاکستان کے موجود ہے, لیکن یہ لوگ سمجھ نہیں رہے. یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے ساری ذمہ داری فوج پہ چھوڑ دی ہے اور فوج کے کندھوں پہ چھوڑ دی ہے. میں نے کئی دفعہ اپنے کالم میں لکھا اور آپ کو بھی بھیجا کہ دیکھیں یہ طریقہ کار ٹھیک نہیں. فوج ایک انسٹیٹیوشن ہے ہمارا بڑا سیکیورٹی کی ضامن تو ضرور رہی ہے سی پیک, لیکن حکومت چلانے کی ضامن نہیں رہی ہے. بریگیڈیئر صاحب آپ اس پہ کیا کہیں گے؟ سیکیورٹی کی تو ضامن ہے, چائنا نے کہا تھا کہ سیکیورٹی کی ضامن ہوگی سی پیک میں جو ہے وہ پاک فوج, لیکن یہ جو سیاست میں جو مداخلت ہے یہ والی چیز جو ہے وہ سمجھ میں نہیں آتی. کیوں سیاست میں اسٹیبلشمنٹ کو گھسیٹا جاتا ہے جبکہ اس کا ایک فوکس ہے کہ اس نے سیکیورٹی کی سچویشن کو دیکھا. ایکسیلنٹ, بہت اچھی بات کہی. یہ بالکل میرے خیال میں نہیں ہونی چاہیے. پولیٹیکل جو افیئرز ہے اس کے اندر آرمی کی مداخلت نہیں ہونی چاہیے, لیکن مصیبت یہ ہے کہ ہمارے باقی جو پولیٹیکل لیڈرشپ ہے وہ اس میچورٹی کے لیول تک نہیں پہنچی ہے. صحیح کہا, ہم بھی یہی کہہ رہے ہیں, وہ قابل ہی نہیں ہے اس کے. میرے خیال سے ان کو یہ سمجھ ہی نہیں آ رہا کہ دہشت گردی جو ہے وہ اتنا سیویئر ایشو ہے جو کہ آپ کی پولیٹکس کی لڑائی میں جو ہے وہ آپ نظر انداز کر رہے ہیں, لیکن اس میں ہزاروں لوگ افیکٹ بھی ہو رہے ہیں, شہید بھی ہو رہے ہیں, اس میں سویلینز بھی ہیں, اس میں فوج کے لوگ بھی ہیں, اس کے اندر مختلف لا انفورسمنٹ ایجنسی کے لوگ ہیں. لیکن فوج کب تک یہ چیز دیکھتی رہے گی؟ وہ سیکیورٹی سنبھالے گی یا وہ پولیٹیکل اسٹیبلٹی بھی لانے کی کوشش کرے گی؟ دراصل پاکستان میں جو ہے انفارچونیٹلی جو میں نے آپ کو کہا ہے کہ جو سیکیورٹی جو پولیٹیکل کلاس ہے ان کی جو بھی ایجوکیشن ہے, جو بھی میچورٹی لیول ہے, وہ آپ کے پاس ایک گارنٹی جو ہے آرمی کی صورت میں بیک پہ بیٹھی ہوئی ہے. صحیح بات. اور باقی جو لوگ ہیں ان کی کوشش ہوتی ہے پولیٹیکل پارٹی سے کہ جی یہ فوج جو ہے یہ مداخلت کرے تاکہ اس کو ہم وجہ بنا کے پاکستان کے خلاف, مطلب زبردستی فوج کو جو ہے وہ ہر معاملے میں گھسیٹ لیتے ہیں. جی نیگوسیشن کرنی ہے, بانی سے بات کرنی ہے, فوج سے ہوگی. مطلب مجھے یہ آج تک یہ چیز سمجھ میں نہیں ہے. منصور آپ کو یہ چیز سمجھ میں آتی ہے کہ فوج کی جو ذمہ داری ہے وہ تو وہ اپنی انجام دے رہی ہے, بارڈر پہ ہمیں سیکیور کیا ہوا ہے, ہمارے انٹرنل ایکسٹرنل دونوں سیکیورٹی کے مسائل بھی لا انفورسمنٹ بھی دیکھ رہی ہے, فوج بھی دیکھ رہی ہے, انٹیلیجنس ایجنسیز بھی دیکھ رہی ہیں. لیکن یہ جو پالیٹکس ہے یہ شاید ہمارے لیے ایک ایسی چیز ہو گئی جسے نہ ہم اگل سکتے ہیں نہ اب ہم نگل سکتے ہیں. منیبا, this is the result of a weak system. آپ پیچھے 77 سال دیکھ لیں, 77 سال کے اندر پاکستان کے ساتھ ہم ہر 4-5 سال بعد ایک مس ایڈونچرزم کرتے ہیں. پاکستان ایک ٹرامے میں جاتا ہے, اس کے بعد ہم دوبارہ اس کو لے کر آگے چلنے کی کوشش کرتے ہیں. منیبا, رول آف دا گیم یہ نہیں ہو سکتا کہ آج منصور قاضی یہاں پر کھڑا ہے تو یہ سسٹم میرے مطابق چلے, اور کل کو منیبا آئے گی تو منیبا کے مطابق چلے, اور پرسوں بریگیڈیئر صاحب آئیں گے تو ان کے مطابق چلے. یہ ملک ریاست اگر چلنی ہے تو یہ پاکستان کے مطابق چلنی ہے, پاکستان کے لوگوں کے مطابق چلنی ہے. یہ لوگوں کا یہ رائٹ ہے.
मुनीबा, ये लोगों का राइट है कि वो इलेक्शंस में वोट दें, जो उनका राइट है कि जो उनका कैंडिडेट है वो जीते और उसके बाद वो पार्लियामेंट में जाके लॉ मेकिंग करे। आप इस सिस्टम को एक दफा फेल होने दे, 2 दफा होने दे, ये सिस्टम ठीक होगा। आप जब उसको मिस एडवेंचरिज्म में लेकर जाती हैं, दैट्स द पॉइंट जो ट्रिगर करता है और आपकी सिचुएशन खराब होती है। ये जो हम सारे एलिमेंट्स को उठा रहे हैं, इसमें सबसे बड़ा डिस्कनेक्ट क्या है? पीपल टू पीपल कनेक्ट। अगर वो पीपल टू पीपल कनेक्ट आज मेरा और पंजाब और बलूचिस्तान का वो डिस्कनेक्ट ना होता, आपको लगता है कि वहां पर इतनी स्पेस क्रिएट होती कि बीएलए हो या केपी के अंदर तहरीके तालिबान पाकिस्तान हो, ये सारे एलिमेंट्स वहां पर आते? बिल्कुल ना होता। अगर हमारा लेंस मुनीबा और मैं मीडिया से हैं, हम दोनों को पता है कि मीडिया क्या रोल अदा कर सकते हैं, क्या नहीं कर सकता है। जिन टॉपिक्स को हमने लेकर चलना होता है वो टॉपिक्स हम लेकर चलते हैं। हम लोगों ने क्यों नहीं लेंस ओपन किया बलूचिस्तान के ऊपर? हमने क्यों नहीं लेंस ओपन किया केपी के अंदर? हमने क्यों नहीं लेंस ओपन किया इंटीरियर सेल के अंदर? मैं अगर आज बात करूं बलूचिस्तान के लोगों की और मैं आगा साहब मुझे कह रहे हैं कि भाई नेशनल आप उनको लेकर आए, उनको बिठाएं, उनसे पूछे उनके मसाइल क्या है, तो छाप लग जाएगी कि जी पीछे से जो एस्टेब्लिशमेंट की सपोर्ट है इसलिए ये एंकर जो है आज ये बात कर रही है। सही है, इस तरह की छाप लग जाएगी। ये सपोर्ट हमें लगी, ये सपोर्ट लगी। अगर बलूचिस्तान इसमें जीत जाता है और हम ये हार जाते हैं तो मैं चाहूंगा कि बलूचिस्तान जीत जाए। मैं इस बात पे एग्री करूंगी कि प्रोग्राम में वक्त कम रह गया। मैं आपसे एक चीज़ शेयर करना चाहूंगी। ये मेरे पास CNIC कार्ड है, एक शनाख्ती कार्ड है, ये पाकिस्तान का CNIC कार्ड है। इसके ऊपर आपके नाम और वालिद के नाम के अलावा जो एक चीज़ लिखी है मोस्ट इम्पॉर्टेंट, वो लिखा हुआ है पाकिस्तान। आपका ओरिजिन ऑफ कंट्री लिखा है पाकिस्तान। चाहे वो बलूचिस्तान के लोग हों, चाहे KP के लोग हों, पंजाब के लोग हों, सिंध के लोग हों, आज़ाद कश्मीर के लोगों, अगर आपके पास ये CNIC कार्ड है ना तो आप पाकिस्तानी हैं, ये आपकी पहचान है, ठीक है। अगर आपकी पहचान पाकिस्तानी है तो आप किसी भी टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन, किसी एक्सट्रीमिस्ट ऑर्गेनाइजेशन या कोई भी XYZ आपको रेडिकलाइज करने की कोशिश करता है तो आपको एक दफ़ा अपना ये CNIC कार्ड निकाल के देख लेना चाहिए कि आपका ओरिजिन क्या है। शायद जो लोग हैं जो दिल बर्दाश्ता हो गए हैं सियासत की वजह से, पॉलिटिकल अनस्टेबिलिटी की वजह से, इकोनॉमिक अनस्टेबिलिटी की वजह से, अपना CNIC कार्ड एक दफ़ा ज़रूर देखें और उसके बाद ये रियलाइज़ करें कि हम पाकिस्तान है और बीइंग अ पाकिस्तानी हमारी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है हम उसको अच्छे तरीके से निभा सकें। बहुत सारे सवालात ऐसे हैं जो करने। आप मुझे बताइए कि 9 लाख बच्चे, 9 लाख नौजवान पाकिस्तान छोड़ के चले गए। क्यों चले गए? इसलिए कि रोज़गार का उनका कोई बंदोबस्त नहीं किया। देखिए हमारे क्या, माफ़ कीजिए, जो हुकूमत कर रहे हैं उनको इस बात से दिलचस्पी नहीं है कि पाकिस्तान मुस्तहकम है कि नहीं है, लोगों के मसाइल हैं कि नहीं। यही मौलाना फजल रहमान साहब थे ना, इमरान खान साहब के ज़माने में निकल कर आए थे कि महंगाई कम करो। आज वो मौलाना फजल रहमान साहब कहाँ हैं? वो तो नाराज़ होकर हर वक्त दूल्हे की तरह बैठे रहते हैं। मुझे बताऊं, ये पॉलिटिकल पार्टी जब तक अपने जो नैरेटिव्स हैं इनको अपने मफादात के तहत करती रहेंगी, पाकिस्तान में स्टेबिलिटी नहीं आएगी। और ये फौज को इसलिए घसीटते हैं कि फौज ताकि मलबा उनके कंधों पे डाल सके और फौज को बदनाम करें। बिल्कुल ऐसे ही है, वांट टू डिफेम द आर्मी। पाकिस्तान में बिल्कुल ऐसे ही है, जो जैसा आप कह रहे हैं बिल्कुल इसी तरह चल रहा है। प्रोग्राम में वक्त बहुत कम है, मैं चाह रही थी कि और भी मज़ीद सवाल होते, लेकिन इख्तिताम का वक्त आ गया है। अपने तीनों मेहमानों का मैं बहुत शुक्रिया अदा करना चाहूँगी, उनके पॉइंट ऑफ व्यू जो आपने दिया। और वही बात कि अगर आप बलोची हैं, सिंधी हैं, पंजाबी हैं, KP से ताल्लुक़ रखते हैं, पख्तूनख्वा से ताल्लुक़ रखते हैं, अपना शनाख्ती कार्ड एक दफ़ा देखें, उसमें कहीं नहीं लिखा हुआ ये, उसमें लिखा हुआ है कि आप पाकिस्तानी हैं। इसी के साथ मुनीबा गुल और न्यूज़ लाइन की टीम को दीजिएगा इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।